یہ پوچھنے کا مزاج اس سے بھی ترقی ہوتی رہتی ہے. حدیث میں آتا ہے فَإِنَّمَا شِفَاءُ لَيْهِ سُؤَالِ نہ واقف آدمی کی شفا پوچھنے کے اندر ہے. راستے میں چل رہے ہیں, آپ کو راستہ معلوم نہیں ہے, پوچھنے میں کتنی آسانی ہے. میں سفر میں ہوتا ہوں, بعض دفعہ گاڑی چلانے والے ساتھی راستے میں اپنے اندازے سے چل رہے ہوتے ہیں, کافی دور جانے کے بعد اندازہ ہوا کہ غلطی ہو گئی. بعض دفعہ پورے سفر کی اتنی تھکاوٹ نہیں ہوتی اتنا راستہ بھولنے کے بعد آگے گئے اور پھر واپس آئے, تو اس تھکاوٹ ذہنی طور پر تھکاوٹ بہت زیادہ ہوتی ہے. لیکن چلو پھر ساتھیوں سے کرتا رہتا ہوں. دیکھو دنیا کے راستے ان میں پوچھ لیں تو آسانی ہو جاتی ہے, منظر کا رخ مل جاتا ہے. اسی طرح دین کی باتیں پوچھ پوچھ کر چلتا رہے تو آخرت کا سفر بھی آسان ہو جاتا ہے.